मेरा दिल ये पुकारे आजा। 3 दिन में 2 करोड़ रुपया, सिर्फ एक वीडियो वायरल। मैं खुश हूँ, उस बच्ची को जिस भी तरह सक्सेस मिली मैं खुश हूँ। आई एम ऑल हैप्पी। पार्टी हो रही है वाली गर्ल दाना नीर मुबीन, आई एम हैप्पी। पर इससे जो ट्रेंड परवान चढ़ रहा है उसको सपोर्ट नहीं किया जा सकता। निदा यासिर, मैं आपसे बराह रास्त मुखातिब हूँ और ये वीडियो आप ज़रूर देखें तो आप एक चीज़ का ख्याल रखें, किसी उस बच्ची का जो मेहनत करती है और मैट्रिक एफएससी में टॉप करती है। हर साल बुलाएं, हर ज़िले के बच्चे को बुलाएं, अपने इलाके के बुलाएं, सिंध के बुलाएं, बलूचिस्तान के बुलाएं। उस बच्ची का जो बलूचिस्तान के किसी स्कूल में 5वीं क्लास में टॉप करती है। आप उस बच्ची को भी बुलाएं जो डॉक्टर है, जिसने गोल्ड मेडल्स की इंतहा कर दी है एमबीबीएस में, जो इंजीनियर है, जो अच्छी आर्किटेक्ट है, जो अच्छी डिज़ाइनर है, जो अच्छी कॉरपोरेट है, जो अच्छी लॉयर है, जो कोई भी अच्छा काम कर रही है, उसको भी बुलाएं। आप अगर रेटिंग के चक्कर में हैं और रेटिंग के चक्कर में आप ये भूल गई हैं कि आप कितनी डिप्रेशन दे रही हैं, ये पढ़ें। ये किसी शख्स ने लगाया हुआ है, डिप्रेशन के लिए मुझे हेल्प करें, मैं 5 साल से धक्के खा थक गया हूँ, जगह जगह जॉब्स, घर के हालात ख़राब, कुछ नहीं मिल रहा। ये वॉइस ऑफ कस्टमर पे पोस्ट थी और नीचे इसको, जिसको रातों रात आपने बुला लिया। इस लड़की में टैलेंट क्या है? ठुमके अच्छे लगा लेती है, ठुमके का टैलेंट है। सोसाइटी के भी नॉर्म्स हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जब इस किस्म का लोग वायरल होंगे तो आप अपनी बेटी से क्या उम्मीद रखेंगी? वो टिकटॉक पे कपड़े उतारेगी जाके, या आप जिस स्कूल में उसे भेज रहे हैं और उसे बता रहे हैं कि पढ़ लिख के कुछ बड़ा इंसान बनो, डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो, या जो भी अपनी फील्ड में वो पढ़ाई लिखाई में करना चाहती है वो करे। इंतहाई गलत ट्रेंड है ये, इतना गलत ट्रेंड है कि इसकी जितनी ममानियत की जाए, जितना इसको रोका जाए, जितना भी हम इस पर आवाज़ उठाएं कम है, जितना हम इस चीज़ को कंडेम करें कम है। आज मैं लोगों को रिवील करता हूं कि जो चाइना में काम करते हैं वो अगर टिकटॉक का इस्तेमाल करें, उन्हें पता होगा कि वहाँ टिकटॉक में जो टॉप पे हैं वो आईटी एक्सपर्ट्स हैं, टॉप पे वो लोग हैं जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को डील करते हैं, जो उनकी ऐप्स पे अच्छा काम कर रहे हैं, जो उनके अच्छे सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं। या वो आप हमारा टिकटॉक खोल लें, आपको मेकअप से लदी पदी लड़की नज़र आएगी, वो कभी डांस कर रही है, कभी अदाएँ दिखा रही है, कभी कुछ कर रही है। इसके अलावा आपको हमारे टिकटॉक पे ऐसा कुछ भी नहीं मिलेगा। ये लड़की एक टिकटॉकर थी, इसने अपनी सहेली पे की उस शादी पे डांस किया। वो डांस की मूव्स भी इंतहाई घटिया और वाहियात किस्म की थी, क्योंकि उसमें गाना पीछे से ऐसा चला, लोगों ने इसको मीम्स बनानी शुरू की और ये मीम्स में करती इतनी वायरल होगी कि इंडिया में भी वायरल होगी। और इस लड़की ने रिपोर्टेडली क्लेम्स हैं कि 3 करोड़ रुपया इसने 3 दिन में 2 करोड़ रुपया कमाया। तो अब सवाल सिर्फ ये है कि अगर यही ट्रेंड प्रमोट होगा, दूसरी तरफ ये डॉक्टर बच्चियां हैं जो एक 40,000 की नौकरी के लिए सिर्फ 3 सीटों के पीछे 4-4 हज़ार बच्ची उठ के आ जाती है। ये वो बच्चियां हैं जो कई रातें जागी थी, ये वो बच्चियां हैं जो रोज़ाना स्कूलों के बस्ते लटका के गई, कितनी दफ़ा रातों को जाग के पढ़ती रहीं। 80,000 बच्चा अपीयर होता है 1000 से 3000 सीटों के लिए, उनमें अपना मेरिट बनाया, फिर एमबीबीएस में दाखिल हुई, इतनी मेहनत की, एक एक प्रॉफ मैंने दिए में अंदर बाहर हो जाता है। वो करके बेचारियां ये डॉक्टर बनी, उसके बावजूद ये बेरोजगार हैं, इनके लिए नौकरियां नहीं हैं। दूसरी तरफ एक लड़की रातों रात वायरल होती है, उसको निदा यासिर बीबी भी बुलाती हैं, उसको बाकी मॉर्निंग शोज़ भी सिर्फ रेटिंग के चक्कर में बुलाते हैं, क्योंकि सोसाइटी इनको देखना चाहती है। सोसाइटी इसको गर्ज नहीं है कि उनके घर में बेटी जो है वो डॉक्टर बन रही है, वो पढ़ रही है, तो उसको यहाँ इंजीनियर बन रही है। अब मुझे कहेंगे मैं डॉक्टरी या लड़कियों को डॉक्टर बनाने के खिलाफ नहीं हूँ। मैं कहता हूँ उनको ऐसी इंडस्ट्री की तरफ ज़रूर लेके आएँ जहाँ वो अपना पेट ज़रूर पाल सकें, उन्हें हकीकत पसंद होना चाहिए। मैं प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में 1 करोड़ रुपया लगा के बेटी को डॉक्टर बनाने के ख़िलाफ़ हूँ। अगर वो अपना नेचुरल मेरिट बना के किसी मेडिकल कॉलेज से बनती है और आगे प्रोग्रेस करती है, शी शुड गो। लेकिन इनकी एप्रिसिएशन भी होनी चाहिए। इनकी अगर एप्रिसिएशन होगी तो ही आपके बच्चे पढ़ेंगे, और ज़रूरी नहीं है कि आपके बच्चे सिर्फ डॉक्टर इंजीनियर बने। उनको अपवर्क, पाइथन, अमेज़ॉन, आर्टिकल राइटिंग और जितनी फील्ड्स हैं, स्पेस
کی کتنی انوویشن ہے, نیوٹریشن کی کتنی انوویشن ہے, فزیوتھراپی کی کتنی, سائیکالوجی کی کتنی, اور اتنی ساری فیلڈز ہیں, ان سب میں لے کر آئیں. اور ان کو اور یہاں تو سوال ہے معاشرتی ٹرینڈ کا, اپریسیشن کا. اگر دیکھیں آپ نے ٹھمکے ہی وائرل کرنے ہیں, آپ نے گندے مندے ڈانس ہی وائرل کرنے ہیں, تو آپ اس سوسائٹی کو مجرے میں دھکیل رہے ہیں. آپ کی معاشرتی سوچ آج بھی مغلوں کے زوال سے باہر نہیں آئی, اور مغلوں کا زوال صرف یہی ٹھمکے اور مجرے تھے. ایسٹ انڈیا کمپنی کے اتر رہے تھے یہ شپس, اور مغل صاحب مجرے دیکھ رہے تھے. تو اب ہمارا پورا معاشرہ ہی اس پر ہو چکا ہے. ہم اب LGBTQ کو عام کرنے جا رہے ہیں. ہم لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا کہ ہمارا معاشرہ کس قدر بے حیائی اور اس میں گر چکا ہے. 35 سال سے پہلے مرد اور عورت کی شادی نہیں کرتے, بیوہ عورت سے شادی نہیں ہونے دیتے, دوسرا نکاح ہمارے ملک میں حرام ہے. لیکن دوسری طرف یہی ننگ دھڑنگ ہے, پھر لوگ آ جاتے ہیں مردانہ کمزوریاں لے کے 35 سال میں, ان کے دماغوں میں ایسی چیزیں بھر دی جاتی ہیں. خود مجھے بتائیں کہ سوسائٹی کہاں ہے, سوسائٹی کدھر ہے, اور سوسائٹی کہاں دھکیلی جا رہی ہے. میرا دل یہ پکارے آ جا, لیکن وہ آئے جو اس معاشرے میں بڑا کام کر کے آئے. عرفہ کریم رندھاوا, اس کو پروجیکٹ کریں تاکہ آپ کی بیٹیاں کل کو عرفہ کریم رندھاوا کو دیکھیں. آپ اگر پروجیکٹ کرنا چاہتے ہیں ایسی بچیوں کو کریں جو سوشل میڈیا میں پازیٹیو کام کر رہی ہیں, کوئی گوگل کے آفیسز میں لگی ہوئی ہیں, امیزون کے آفیسز میں لگی ہوئی ہیں, جو باہر کی دنیا میں نام روشن کر رہی ہیں. میں کتنی ایسی ڈاکٹر بچیوں کو, ہزاروں کو جانتا ہوں جو انٹرنل میڈیسن میں ریزیڈنسی کر رہی ہیں, باہر امریکہ میں, UK میں ہیں, پاکستان میں ٹریننگز کر رہی ہیں, راتوں کو کتنی جانیں بچاتی ہیں. کبھی آپ نے کوئی ایسی ویڈیو وائرل کی کہ کسی نرس نے مریض کی رات کس طرح جان بچائی, کسی ڈاکٹر لڑکی نے کس طرح جان بچائی؟ وہ نہیں آپ وائرل کریں گے. ہاں وہاں سے آپ وائرل یہ ضرور کر دیں گے کہ جی دوائی جو ہے وہ سرکار, پٹھی سیدھی چیزیں. لیکن دوسری طرف ایک لڑکی, اس نے اگر کپڑے اور اتارے ہوتے اور وائرل کر دیتے. آپ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ کہ آپ سوسائٹی کو ایک ایسا کلچر دے کے جا رہے ہیں, آپ سوسائٹی کو ایسی طرف دھکیل رہے ہیں. اب جو اس میں سب سے حرامی فیکٹر ہے, میں گالی اس لیے دے رہا ہوں کیونکہ یہ حرامی ہے, وہ فیکٹر یہ ہے کہ اس میں جو کمائی ہے اس کی کوئی باؤنڈریز نہیں ہے. مطلب اگر ٹک ٹاک پر ایک لڑکی بند کمرے میں مجرا کرتی تھی تو اس پہ لوگ پیسے پھینکتے تھے. اب یہ لڑکیاں جو ہیں جو ٹک ٹاک پہ ناچ رہی ہیں, ان کو ایڈز ملتے ہیں, ان کو کمرشلز ملتے ہیں, اور یہی مجرے اگر یوٹیوب اور فیس بک پہ آتے ہیں تو ان کو مونیٹائزیشن کے ذریعے پیسے ملتے ہیں. جتنے کپڑے اتارتی جائیں گی اتنے ویوز زیادہ ہوں گے, اتنا RPM بنے گا. جو میں جملے بول رہا ہوں اس کو سوشل میڈیا کے لوگ سمجھ رہے ہیں. اتنا RPM زیادہ بنے گا, جتنی ویورشپ ہوگی اتنے پیسے آئیں گے. اور یہاں پیسے بہت زیادہ ہیں, ڈھیر پیسے ہیں. جو یہ کلیم ہو رہی ہے رقم, اس نے یقیناً کمائی ہوگی. اس کو بائر ٹکٹس بھی ملے ہوں گے, اس لڑکی کو 5 اسٹار ہوٹلز میں اسٹے بھی ملے ہوں گے, سارا کچھ ہے. ایسا ڈریم تو کوئی لڑکی ساری زندگی بھی پڑھتی رہے تو اس کو نہیں مل سکتا. لیکن یہ کلچر غلط ہے نا, یہ کلچر غلط ہے. اس لڑکی کو جیسے بھی اللہ نے اس کا رزق لکھا تھا, اس کی سکسیس یا جو بھی اس کو نام دیں لکھی تھی, وہ ایک سیپریٹ سٹوری ہے. لیکن ہم اس کو آئیڈیلائز نہیں کر سکتے. میں اس فارمولے کو اپنی بیٹیوں پہ فٹ نہیں کر سکتا. آپ کر سکتے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی کو ایسے سکسیس ملے, اپنے انصاف سے بتا دیں. آپ کے سامنے آپ کی بیٹیاں بیٹھی ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ وہ راتوں رات اس طرح ان کا کوئی ڈانس وائرل ہو جائے اور ان کو اس طرح کوئی سکسیس ملے اور اس طرح ان کو فیم ملے اور اس طرح وہ کروڑوں روپیہ گھر لانے لگ جائیں. لیکن آپ کی بیٹی جو اس لڑکی کو دیکھ رہی ہے اس کے ذہن میں یہ فٹ ہو رہا ہے کہ بھائی اس سے پیسے آئیں گے. اور آج نہیں یقین آتا, آپ انسٹاگرام جا کے کھول لیں, ہر دوسرے گھر میں لڑکی شروع کہاں سے ہوتی ہے؟ پہلے وہ میک اپ پاؤڈر کی اپنی پکچرز ڈالنا شروع کرتی ہے, اس کو لائکس ملنے, فالوورز ملنے شروع ہوتے ہیں. ٹھرکی عوام ہے, ہم پاکستانی کون سا, ہم نے ٹھرک میں PhD تو کی ہوئی ہے. اس کو لائکس ملنا شروع ہوتے ہیں. اس کے بعد اس کے کپڑے چینج ہونا شروع ہوتے ہیں, پھر تنگ کپڑے آتے ہیں, آہستہ آہستہ کھلے گلے ننگے بازو, اور اس کے بعد پیٹ سے بھی غائب ہو جاتا ہے. اور پاکستان میں بکنی والی بھی انسٹاگرام پہ پکچرز ہیں لڑکیوں کی ڈالتی ہیں, بعد میں وہ پھر دبئی کی بھی سپلائی لائن شروع ہو جاتی ہے. ہم معاشرے کو وہاں لے کے جا رہے ہیں جہاں کبھی بھی نہ اقبال کا خواب تھا نہ قائد اعظم کا خواب تھا. قائد اعظم محمد علی جناح صاحب اور اقبال صاحب نے ایسا خواب دیکھا ہی نہیں تھا. یہ نوجوان نہیں دیکھا تھا, نہ یہ اقبال کا شہین تھا, نہ یہ اقبال کی بیٹی تھی. ایسا خواب نہیں دیکھا تھا جو جس طرف ہم نے معاشرے کو دھکیل دیا. تو ہمیں سوچنا ہوگا کہ میرا دل یہ پکارے آجا کا اصل مقصد معاشرے کا وہ پڑھا لکھا چہرہ ہے جس کو ندا یاسر آپ نے
اور ہر اس شخص نے پروموٹ کرنا ہے جسے پروموٹ کیا جانا چاہیے.